लबनान की वादिय बका में खड़े ये देव कामत सतून आज भी एक ऐसी हकीकत की गवाही दे रहे हैं जिसे सुनकर इंसानी अकल दंग रह जाती है। एक ऐसा शहर जिसकी तमीर में ऐसे पत्थर इस्तेमाल हुए जिनका वज़न 800 टन से भी ज़्यादा है। ये शहर था बाल्बिक, वो मकाम जहाँ इंसान ने अपने हाथों से अपना खुदा तराशा और फिर इसी के सामने सजदा रेज़ हो गया। क्या आप जानते हैं कि वो बाल नामी बुत कैसा था? क्यों एक पूरी कौम को सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया? और आज भी इस शहर के खंडरात में कौन सी चीज़ें दफन हैं? आइए वक्त के पहिए को पीछे घुमाते हैं और जानते हैं कि बाल्बक के अरूज और जवाल की लर्जा खेज दास्तान। तारीख गवाह है कि बाल की इबादत सबसे पहले शाम के इलाके में शुरू हुई, ख़ास तौर पर वो शहर जिसे आज बाल्बिक कहा जाता है। ये नाम ही बाल से मिला है। आज ये इलाका लबनान में वाक़या है, लेकिन कुरान मजीद में जिस कौम का जिक्र है वो हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की कौम थी। ये कौम उर्दन, फ़लस्तीन और शाम के इलाकों में फैली हुई थी। इनका मरकज़ी शहर बाल्बिक था। ये कौम इंतहाई ताकतवर थी, ज़राअत में भी तरक्की याफ्ता थी। इनके बागात, इनके खेत, इनकी आबादियाँ सब कुछ शानदार था। लेकिन यही शानदार कौम एक बड़ी गुमराही में मुब्तला थी। वो बाल को पुकारते थे। अहले शहर ने शैतान के बहकावे में आकर एक बेपनाह बड़ा और खौफनाक मुजस्मा तामीर किया। तारीखी रवायत और बहुत सी तस्वीरों में इसे एक ऐसी हैबतनाक मखलूक के तौर पर दिखाया गया है जिसका जिस्म एक ताकतवर इंसान का था, लेकिन सर एक गुसीली बैल का। ये मुजस्मा खालिस सोने से तैयार किया गया था, जिसकी बुलंदी 20 फुट से भी ज़्यादा थी। इसकी आंखों में सुर्ख याकूत जड़े थे जो मशलों की रोशनी में ऐसे चमकते थे जैसे इनसे आग बरस रही हो। ये एक देव हैकल बुत था जिसकी लंबाई और चौड़ाई देखकर इंसान दंग रह जाता था। इस बुत को एक बहुत बड़े चबूतरे पर रखा गया ताकि लोग इसे दूर दूर से देख सकें। ये महज एक पत्थर या धात का टुकड़ा नहीं था, बल्कि इस कौम के तकब्बुर का सबसे बड़ा निशान था। लोगों के जहनों में ये बात बिठा दी गई कि यही बाल बारिश बरसाने वाला खुदा है, यही ज़मीन को जरखेज़ करता है और इसी के गुस्से की वजह से कहत पड़ेगा। इस बुत की पूजा इतनी बढ़ गई कि इस पूरे शहर का नाम ही इस बुत की निस्बत से बदल दिया गया, बाल्बिक यानी बाल का शहर। और हैरत की बात यह है कि हज़ारों साल गुजरने के बाद आज भी लबनान में इस शहर का नाम बाल्बिक ही है और इसके आसार आज भी वहाँ मौजूद हैं। बाल की खिदमत के लिए एक पूरा निज़ाम मौजूद था। आप ये सुनकर हैरान होंगे कि ये एक बुत की देखभाल और पूजा के लिए 400 से ज़ायद मुस्तकिल पुजारी मामूर थे। इन पुजारियों का लिबास आम लोगों से अलग होता था और माशरे में इनका इतना असर व रसूख था कि बादशाह भी इनके मशवरे के बगैर कदम नहीं उठाता था। जब बारिश ना होती या कोई मुसीबत आती तो बाल के सामने हौलनाक रस्में अदा की जाती थीं। मौसीकी के शोर में इंसानी जानों के नजराने पेश किए जाते। बादशाह खुद अपने शाही लिबास में इस बुत के सामने झुकता और अपनी सल्तनत की बका के लिए इस बेजान सोने से भीख मांगता। इनका मानना था कि अगर बाल नाराज हो गया तो आसमान से आग बरसेगी और ज़मीन अनाज उगलना बंद कर देगी। मुआशरा जुल्म, जबर और शिर्क की तारीकियों में मुकम्मल तौर पर डूब चुका था। वो अपने सच्चे रब को बिल्कुल भूल चुके थे जिसने इनके बाप दादा को पैदा किया था। इन्हें लगता था कि बाल ही इनकी कायनात चला रहा है। जब गुमराही हद से बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने इनकी हदायत के लिए हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को भेजा। आप अलैहिस्सलाम ने इस कौम के सामने खड़े होकर वो सवाल किया जो आज भी कुरान पाक में महफूज है। सूरह अस-सफ़ात में इसका जिक्र बयान हुआ है कि हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से खिताब करते हुए फरमाया, ऐ मेरी कौम, क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते? तुम इस रब को छोड़कर बाल को पुकारते हो जो खुद तुम्हारा मोहताज है। क्या तुम सबसे बेहतरीन पैदा करने वाले सबसे अजीम खालिक को छोड़ देते हो? वो अल्लाह जो तुम्हारा भी रब है और तुम्हारे उन बाप दादा का भी रब है जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम ने इन्हें समझाया कि ये सोना, ये बैल के सर वाला बुत तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। नफ़ा और नुकसान सिर्फ अल्लाह के हाथ में है।
لیکن بادشاہ اور اس کے 400 سے زائد پجاریوں نے اپنی انا کی خاطر اللہ کے نبی کا مذاق اڑایا اور انہیں شہر سے نکالنے کی سازشیں کرنے لگے۔ ان کے جابر بادشاہ اور طاقت کے نشے میں اندھے سرداروں کو یہ بات کسی صورت قبول نہ تھی کہ کوئی ایک شخص آ کر ان کے دیوتا کو جھوٹا کہے اور ان کے صدیوں پرانے رسم و رواج کو باطل قرار دے۔ اس وقت کا بادشاہ اور اس کی بیوی جو بال کی کٹر پجارن تھی، انہوں نے حضرت الیاس علیہ السلام کی سخت مخالفت شروع کر دی۔ وہ طاقت کے نشے میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ یہ ماننے کو تیار ہی نہ تھے کہ ان کے سونے اور چاندی سے بنے اس عظیم الشان دیوتا کی در حقیقت کوئی حیثیت نہیں ہے۔ پھر وہی ہوا جو سرکش قوموں کے ساتھ ہوتا آیا ہے۔ روایات کہتی ہیں کہ پہلے ان پر 3 سال کا ایسا سخت قحط پڑا۔ بال کے پجاریوں کا سب سے بڑا دعویٰ تھا کہ ان کا مجسمہ بال بارش کا خدا ہے۔ اللہ کے حکم سے ان پر بارش برسنا بند ہو گئی۔ پہلا سال گزر گیا، دوسرا سال بھی گزر گیا، زمین پیاس سے پھٹنے لگی، چشمے خشک ہو گئے۔ وہ علاقہ جو اپنی بے پناہ زرخیزی، بہتے میٹھے چشموں اور ہرے بھرے باغات کے لیے پوری دنیا میں مشہور تھا، بنجر صحرا میں تبدیل ہونے لگا۔ تیسرا سال آتے آتے اس پوری قوم پر ایک ہولناک قحط مسلط ہو گیا۔ جانور پیاس سے مرنے لگے اور وہ لوگ جن کے پاس اناج کے بھرے ہوئے گودام تھے، وہ دانے دانے کو ترسنے لگے۔ یہ وہ وقت تھا جب بال کے پجاری دیوانہ وار اپنے سونے کے مجسمے کے سامنے دیوتا کے سامنے دن رات سجدے کیے، رو رو کر منتیں مانگی، لیکن آسمان اللہ تعالیٰ کے حکم سے خاموش رہا۔ پانی کی ایک بوند نہ برسی۔ سورہ الصفات میں اللہ پاک واضح طور پر فرماتا ہے، انہوں نے الیاس کو جھٹلایا تو بے شک وہ عذاب میں پکڑے ہوئے حاضر کیے جائیں گے، سوائے اللہ کے ان بندوں کے جنہیں چن لیا گیا۔ اس آیت میں اس قوم کے بھیانک انجام کی طرف کھلی دلیل دے دی گئی۔ جنہوں نے اپنے سچے اللہ کو چھوڑ کر شیطان کے بنائے ہوئے بت بال کو پکارا، ان کا انجام دنیا میں بھی رسوائی تھا اور آخرت کے لیے بھی ان کے لیے سخت عذاب تیار کر دیا گیا۔ قحط کی اس ہولناک شدت نے قوم کے تکبر کو ریزہ ریزہ کر دیا اور ان کا وہ سونے کا مجسمہ، ان کا خدا بال، انہیں بچانے میں مکمل طور پر ناکام ہو گیا۔ اور پھر ایک ہولناک چنگاڑ اور زمین کی لرزش نے اس عظیم الشان شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ وہ بال جس کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ وہ انہیں بچانے آئے گا، خود ملبے تلے دب گیا۔ وہ 400 پجاری، وہ متکبر بادشاہ اپنی ہی بنائی ہوئی دیواروں کے نیچے دفن ہو گئے، اور وہ قوم، اس کے مغرور سردار، سب عبرت کا بھیانک نشان بن گئے۔ لیکن کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ وہ بال کا مجسمہ تو ٹوٹ گیا، مٹی میں مل گیا، مگر شیطان، جس نے روز اول سے انسان کو بھٹکانے کی قسم کھا رکھی ہے، اس نے اپنی شکست تسلیم نہیں کی۔ قدیم بال کے پجاری اب مندروں سے نکل کر تاریک کمروں اور خفیہ تنظیموں میں روپ پوش ہو گئے۔ آج کے اس پڑھے لکھے دور میں اگر کوئی سمجھتا ہے کہ شیطان کی پوجا ختم ہو گئی ہے تو یہ اس کی سب سے خطرناک بھول ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ آج بھی دنیا میں ایسے طاقتور ترین حلقے موجود ہیں جو بال کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ یہ معاشی نظام، عالمی سیاست اور میڈیا کے ذریعے انسانی ذہنوں کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ انہوں نے مٹیریلزم اور فحاشی کو اپنا نیا دیوتا بنا لیا ہے۔ اس کی سب سے بڑی اور ہولناک مثال حال ہی میں ایپسٹین فائلز کی صورت میں دنیا کے سامنے آئی۔ جیفری ایپسٹین کا وہ پر اسرار جزیرہ جہاں دنیا کے بااثر ترین افراد جمع ہوتے تھے، تحقیقات بتاتی ہیں کہ وہاں وہی قدیم شیطانی رسومات دہرائی جاتی تھیں جو کبھی بالبک میں ہوتی تھیں، معصوم بچوں کا استحصال اور انسانی جانوں کی تذلیل۔ یہ سب وہی طریقہ ہے جو قدیم دور کے بال کے پجاری شیطان کو خوش کرنے کے لیے کرتے تھے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ پہلے وہ یہ کھلے عام کرتے تھے اور آج یہ سب پاور اور پیسے کے پردے کے پیچھے چھپ کر کیا جاتا ہے۔ آج کا بال کوئی دھات کا مجسمہ نہیں، بلکہ وہ دل فریب شیطانی نظام ہے جو ہمارے موبائلز اور میڈیا کے ذریعے ہماری نسلوں کے ذہنوں میں اتارا جا رہا ہے۔ ان خفیہ طاقتوں کا مقصد ایک ہی ہے، انسان کو اللہ کے راستے سے ہٹانا، اس کے دل سے آخرت کا خوف نکالنا اور اسے شیطان کا غلام بنانا۔ ناظرین، تاریخ خود کو دہرا رہی ہے۔ کل بال کا بت سامنے تھا
اور حضرت الیاس علیہ السلام کی حق پر مبنی آواز تھی۔ آج ہمارے سامنے یہ جدید شیطانی جال ہے اور ہمارے پاس اس اندھیرے سے نکلنے کے لیے اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشن سنت موجود ہے۔ یاد رکھیں، اندھیرا جتنا بھی گہرا ہو، روشنی کی ایک کرن اتنی ہی زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ آج لبنان میں بالبے کے کھنڈرات دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک عجوبہ ہیں۔ لوگ یہاں آتے ہیں، ان بڑے پتھروں کی فوٹوگرافی کرتے ہیں اور حیران ہوتے ہیں کہ یہ کیسے بنے، لیکن ایک مسلمان کے لیے یہ جگہ محض تفریح گاہ نہیں بلکہ ایک درس عبرت ہے۔ بالبک ہمیں سکھاتا ہے کہ انسان کتنی ہی ترقی کیوں نہ کر لے، کتنے ہی بڑے شہر کیوں نہ بسا لے، اگر وہ اپنے اصل خالق کو بھول کر جھوٹے خداؤں کے سامنے جھکے گا تو اس کا انجام بھی اسی طرح مٹی میں مل جانا ہے۔ آج بھی وہ ستون وہیں کھڑے ہیں، گویا پکار پکار کر کہہ رہے ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔